کھولنے جوڑنے کا ایک کلیہ ہے، جو پارٹ سب سے پہلے کھلے گا وہ سب سے بعد میں فکس ہوگا۔ اس کو ترتیب وائز آپ نے رکھنا ہے، جو پارٹ پہلے کھولا ہے اس کو سب سے لاسٹ میں بند کریں گے۔ اینٹی کلاک وائز اس کو گھمائیں گے، نیچے لے جا کر، نیچے لے کر جائیں اور اینٹی کلاک وائز گھمائیں اور اوپر لے کر آئیں۔ جی سر، سلنڈر رائٹ سر، 85 زور نہیں لگانا، یہ فکس نہیں ہوا۔ جی سر فکس نہیں ہوا سر۔ اب اس ٹچ کو نیچے لے لیں سر، وہ سب اس کو آپ نے اس کے اندر رکھنا ہے۔ پہلے سر رکھنے کے بعد اس کو آپ نے کلاک وائز گھمانا ہے اور اوپر لے کر آنا ہے۔ ٹھیک ہو گیا، اب یہ اپنی جگہ پہ بیٹھ گیا، اب اس کو فکس کریں۔ آپ نے صحیح نہیں بتایا، اس کو اس کے اس ریز کے اوپر رکھنے کے بعد اس انگوٹھے سے اس کو لاک کریں گے سر۔ اس ہول کو اس کیچ کے اوپر رکھنے کے بعد اس کو آگے کی طرف ہلکا سا پوش کر۔ شاباش، ابھی ایم ایس پی کریں۔ بہترین، نیکسٹ